الله الرحمن الرحيم وعلى الإسلام السلام إذ قد بنيت الأمة براع مثل يزيد اگر امت اسلامیہ پر یزید جیسا حاکم مسلط ہو جائے تو پھر اسلام کا فاتحہ پڑھ لینا چاہیے. امت کسے کہتے ہیں؟ امت لوگوں کے اس گروہ کو کہتے ہیں جو عقیدے اور عمل کے لحاظ سے آپس میں متحد ہو، چنانچہ وہ اگر خدا اور اس کے رسول کی اطاعت کرے تو خداوند عالم اسے بہترین امت کے خطاب سے نوازتا ہے. لیکن اگر اس امت میں اختلاف پایا جائے یا امت برائیوں کے خلاف چپ رہے تو ایسی امت بیمار امت کہلاتی ہے. کبھی ہمارا جسم مریض ہوتا ہے جس کا علاج ہم ڈاکٹر کے پاس جا کر کرتے ہیں، کبھی ہماری روح بیمار پڑ جاتی ہے جسے ہم علماء اخلاق کی نصیحتوں پر عمل کر کے تندرست کر سکتے ہیں، اور کبھی پوری امت ہی مریض ہو جاتی ہے. ایسے میں ضرورت ہوتی ہے کہ کوئی اس امت کو نئی زندگی عطا کرے. امت صرف ایک وجہ سے مریض ہوتی ہے، اور وہ ہے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کو ترک کر دینا. یہ امت کی بیماری تھی کہ حاکم شام جمعے کی نماز بدھ کو پڑھاتا ہے اور امت خاموش رہتی ہے. یہ امت کی بیماری ہی تھی کہ نشے میں دھت کوفے کا گورنر صبح کی نماز دو رکعت کے بجائے چار رکعت پڑھاتا ہے اور امت خاموش رہتی ہے. یہ امت کی بیماری ہی تھی کہ لوگ پیغمبر کے برحق جانشین کو حکمیت قبول کرنے پر مجبور کرتے ہیں اور امت خاموش رہتی ہے. یہ امت کی بیماری ہی تھی کہ حاکم شام امام حسن علیہ السلام سے کی گئی صلح کی شرطوں کے خلاف عمل کرتا ہے اور امت خاموش رہتی ہے. سن 60 ہجری میں امام حسین علیہ السلام کے سامنے بھی یہی مرحلہ درپیش تھا. آپ دیکھ رہے تھے کہ ان کے جد کی امت کس طرح سے بیمار ہو رہی ہے، اور اگر جلد اس کی چارہ جوئی نہیں کی گئی تو نانا کا دین پوری طرح سے مٹ جائے گا. امام حسین علیہ السلام نے کربلا کے راستے میں اپنے ایک خطبے میں ارشاد فرمایا کہ کیا تم نہیں دیکھ رہے ہو کہ حق پر عمل نہیں ہو رہا ہے اور باطل سے روکا نہیں جا رہا ہے؟ مطلب یہ کہ امت جب اس مرحلے پر آ گئی کہ حق کو ترک کر رہی ہے اور باطل کو انجام دے رہی ہے اور کوئی اسے کچھ کہنے والا نہیں ہے، تو میں حسین ابن علی خاموش نہیں رہ سکتا، بلکہ میرے اوپر واجب ہے کہ میں اپنے نانا کی امت کی اصلاح کروں اور اسے اس خطرناک بیماری سے نجات عطا کروں. امام کے اس جملے سے یہ پتہ چلتا ہے کہ آج بھی ہمارا یہی فریضہ ہے کہ اگر کہیں حق کو کچلا جا رہا ہو، باطل کو اپنایا جا رہا ہو، سنتیں ختم کی جا رہی ہوں، بدعتوں کی ترویج کی جا رہی ہو، ظلم بڑھ رہا ہو، حقوق کی پامالی ہو رہی ہو، کمزوروں کو دبایا جا رہا ہو، انسانیت سوز جرائم کیے جا رہے ہوں، بے گناہوں کا خون بہایا جا رہا ہو اور اہل باطل کے حوصلے بلند ہو رہے ہوں، تو خاموش نہ بیٹھے بلکہ آواز اٹھائے. امام حسین علیہ السلام کا مقصد اصلاح امت ہے، اور ہر عزادار حسینی کی یہی ذمہ داری ہے.